بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل آسیہ فیشن بلاگ. کیسے ہیں آپ سب؟ انشاءاللہ ٹھیک ہوں گے اور بہت ہی خوش ہوں گے. فرینڈز، آج میں آپ کے لے کے آئی ہوں بہت ہی خوبصورت کنگن، یا پھر آپ ان کو بینگلز بھی بول سکتے ہیں. بہت ہی خوبصورت ڈیزائنز ہیں، آئیڈیاز ہیں، جو کہ آئی ہوپ آپ کو ضرور اچھے لگیں گے. اس میں گولڈ بینگلز بھی ہیں اور آرٹیفیشیل بھی ہیں. سو آئی ہوپ آپ کو آج کی میری کلیکشن ضرور اچھی لگے گی. آپ ایسے ڈیزائنز اور آئیڈیاز آپ آن لائن بھی بائی کر سکتے ہیں کسی بھی کمپنی سے یا کسی بھی جیولرز کے. اب تو بہت ساری ویب سائٹس ہو گئی ہیں آن لائن کی. سو آپ بہت ایزیلی ان کو بائی کر سکتے ہیں، یا پھر آپ ان کو اپنے جیولر سے بنوا بھی سکتے ہیں، چاہے گولڈ میں چاہے آرٹیفیشیل میں. میں تو اللہ تعالیٰ سے دعا کروں گی سب کو اللہ تعالیٰ گولڈ اور ڈائمنڈ پہننا نصیب کرے. بہت زبردست کلیکشن ہے، ویڈیو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا تاکہ آپ سے کوئی بھی آئیڈیا کوئی بھی ڈیزائن مس نہ ہو. ساتھ میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اگر آپ نے سبسکرائب کر دیا ہے تو آپ کا بہت شکریہ، اور اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں. ساتھ میں بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں اور آل نوٹیفیکیشن کو بھی ضرور ہٹ کیجیے گا تاکہ میری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکیں اور آپ سب سے پہلے میری ویڈیوز دیکھ سکیں.